दोस्तों, आप अपना रहमत की बरसात चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन के बटन को भी दबा दें ताकि हम आपके लिए रोजाना अच्छी वीडियोस इंशाअल्लाह भरपूर सुनेंगे। हजरत बोलिए। नहीं, सिरसी वाले बहुत अच्छे सुनते हैं, अच्छा सुनते हैं, लेकिन आज सिरसी वाले हैं नहीं, है कि नहीं? हाँ माशाल्लाह। तीसरी मर्तबा इत्तिफाक है, पहली बार जुलूस मोहम्मदी में, दूसरी मर्तबा शहीद आज़म कॉन्फ्रेंस में। हाँ, उसके बाद आज इत्तिफाक है आपके यहाँ गुफ्तगू करने का, लेकिन ये मेरा घर है, मेरे अपने हैं। हमारे बड़े भाई जनाब सरफराज साहिब क़िबला का हुक्म था तो हमारे बड़े हैं, हम हाज़िर हो गए और हमें ज़िक्र रसूल करना है। मैं कुछ अशार हाज़िर करता हूँ। इरशाद कि मुझको हयात ख़िज़्र अगर वो अता करे। वाह सुभान मैं अल्लाह। एक बात क्लैरिफाई कर दूं कि ये अशार मेरे नहीं हैं, ये अशार इनके हैं। ये जो इधर साइड में बैठे हैं ना, अल्लामा हाशिम कुद्दूसी साहब, जी जी हाँ, ये इनके अशार हैं, लेकिन पढ़ मैं रहा हूँ चूँकि इनके अशार पे भी मेरा हक़ है और इन पे भी मेरा हक़ है। हाँ, चूँकि ये हमारे साथियों में है तो फ़ायदा उठाते रहना चाहिए एक दूसरे से। हाँ, मैं अर्ज़ करता हूँ कि मुझको हयात ख़िज़्र अगर वो अता करे, उनकी सना में उम्र गुजारूं खुदा करे। वाह सुभान ये भी अल्लाह। लोगों को पता लग जाना चाहिए, सोशल मीडिया का दौर है कि अशार हैं किसके। लोगों ने बहुत ज़्यादा मतलब पढ़ दिए ना, है कि नहीं? हाँ जी, इसलिए जो है पता लग जाना चाहिए कि अशार हैं किसके। बहुत सारे नकीब और नाजिम पढ़ रहे हैं आजकल। मुझको हयात ख़िज़्र अगर वो अता करे, उनकी सना में उम्र गुजारूं खुदा करे, और देखा करूँगा मैं भी जमाले शहे रसूल। वाह सुभान अल्लाह। देखा करूँगा मैं भी जमाले शहे रसूल, अल्लाह मुझको नजर उवैसी अता करे। वाह सुभान अल्लाह। अल्लाह मुझको नजर उवैसी अता करे। हैदराबाद वाला उवैसी नहीं, आजकल काफ़ी दौरे हो रहे हैं ना उसके, तो कभी आप उसको समझे। हजरत उवैसे करनी रजी अल्लाह ताला अन्हु की तरफ मंसूब किया गया है। और आगे अर्ज किया है कि यूं आ गई है खुल्द बिना ही सिंगार के। जरा मोहब्बत से, सिंगार तो आप डेफिनेटली समझते होंगे, अगर कोई नहीं समझता है तो घर में जाके खातून से पूछ लेना, बीवी से पूछ लेना, पता लग जाएगा सिंगार किसको कहते हैं। तो अर्ज किया है कि यूं आ गई है खुल्द बिना ही सिंगार के, उसको कहो कि खाके मदीना मला करे। उसको कहो सुभान अल्लाह खाके मदीना मला करे। और लज्जत यूं आ गई है खुल्द बिना ही सिंगार के। मुझे याद है मैं जब सेकंड टाइम आया था, जो कॉन्फ्रेंस थी शहीद आज़म, हज़रत अल्लाह मुफ्ती आलम साहब क़िबला की सरपरस्ती में था वो प्रोग्राम। बहुत दुआएं दी थी हज़रत ने, बहुत नवाजा था। हाँ माशाअल्लाह। मैं तमाम उलमा के लिए दुआ करता हूँ कि यूं आ गई है खुल्द बिना ही सिंगार के, उसको कहो कि खाके मदीना मला करे। और लज्जत फिराके यार की है खुद दवाए दिल। लज्जत फिराके यार की है खुद दवाए दिल, आशिक तड़प उठे जो मसीहा दवा करे। मुझको हयात ख़िज़्र अगर वो अता करे, उनकी सना में उम्र गुजारों खुदा करे। मेरे मुस्तफ़ा करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम के प्यारे दीवानों, आप हज़रत दरूद पाक पढ़ें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद सलामुन अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम। नहीं, अगर कोई प्रॉब्लम कर रहा है तो बिना इसके भी चल जाएगा काम। हो गया? अच्छा, ये हम और आप जानते हैं कि आज हमारे हर कदम की खबर अग़यार को है। हम क्या करते हैं, क्या कर रहे हैं और क्या कर सकते हैं, इसकी खबर हमारे दुश्मनों को रहती है, यानी दुश्मनान इस्लाम को रहती है। लेकिन हमारी कौम ऐसी है, हमारी कौम को इसकी तो खबर होगी कि पड़ोसी क्या कर रहा है, कितना कमा रहा है, कितना नहीं कमा रहा है, लेकिन दुश्मनान इस्लाम के बारे में कोई खबर नहीं। हमारे लिए क्या क्या प्लानिंग की जाती है,
کیا کیا پروپیگنڈے کیے جا رہے ہیں، ہمیں اس سے کوئی فرق نہیں پڑتا، ہمیں کوئی مطلب نہیں۔ کیوں؟ ہمیں کیا کرنا ہے؟ ہم نے کون سا اسلام کے لیے تلواریں اٹھائیں؟ ہم نے کون سا اسلام کے لیے خون دیا جو ہمیں احساس ہوگا؟ ہم کیا جانیں کہ اسلام ہم تک کیسے پہنچا؟ ہم کیا جانیں کہ اسلام کو ہم تک پہنچانے کے لیے آقا کریم کے اصحاب اور اہل بیت نے کتنی مشکلوں کا سامنا کیا؟ بے شک بے شک۔ ہمیں فرق نہیں پڑتا۔ آج تکلیف ہوتی ہے، خبریں ملتی ہیں ادھر ادھر سے کہ آج اس مقدس مذہب کو، مذہب اسلام کو آج مسلم بیٹیاں چھوڑ رہی ہیں۔ ایک رپورٹ کے مطابق پچھلے کچھ وقت میں 19,000 مسلم لڑکیاں اس مذہب کو چھوڑ چکی ہیں اور دوسروں کے ساتھ وہ کورٹ میرج کر چکی ہیں۔ آپ بتائیں ذرا، لیکن ہمیں کیا کرنا؟ ہماری بیٹی تھوڑی تھی، ہماری بہن تھوڑی تھی۔ مسلمان تمہاری تو یہ تاریخ تھی کہ اگر اسلام کی ایک بیٹی کو مشکل پیش آئی تو محمد قاسم 7 سمندر کو پار کر کے آیا بچانے کے۔ ہاں ہاں ہاں، واہ واہ۔ لیکن ہم کیا کرتے؟ ہمیں پرواہ ہے، ہمیں فکر ہے کہ ہم کیا کر رہے ہیں، اپنی اولاد کو کیا تعلیم دیتے ہیں۔ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں کہہ کر گزر جاتے ہیں کہ بھٹک گئی ہوگی، لیکن مجھے بتا تو صحیح اس کو بھٹکانے والا کون تھا؟ اس کو مغربی کلچر کی گھٹی پلانے والا تو تھا، مغربی لباس پہنانے والا تو تھا، اس کے کھلے عام کھلے سر بازاروں میں گھومنے پر خاموش رہنے والا تو تھا، اسلام سے دور کرنے والا تو تھا۔ آج کہتے ہو بھٹک گئی ہوگی۔ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، ہم جائزہ تو لیں اپنے گھروں کا، ہم کیا کرتے ہیں اپنی بچیوں کے سامنے، ہم کیا کرتے ہیں اپنے بچوں کے سامنے؟ نیتاؤں کی بات، کرکٹرز کی بات، دنیا دار لوگوں کی بات، اسی میں ہمارا سارا وقت گزرتا ہے۔ مسلمانوں، تمہیں اپنے گھروں میں نیتاؤں کی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کرکٹرز کی بات کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ سنو مسلمانوں، اگر انقلاب چاہتے ہو، اگر چاہتے ہو کہ ہماری بچیاں بڑی ہو کر کے بدنامی کا ذریعہ نہ بنے بلکہ دنیا میں بھی عزت دلائے اور میدان محشر میں مصطفیٰ کریم کے صدقے میں، سیدہ فاطمہ کے صدقے میں جنت کا پروانہ دلائے، تو مسلمانوں اپنے گھروں میں اسلامی ماحول پیدا کرو، بے شک۔ اپنے گھروں کے اندر اسلامی ماحول پیدا کرو۔ جو بڑے ہیں ان کی ذمہ داری بنتی ہے، جو بزرگ ہیں ان کی ذمہ داری بنتی ہے، چاہے باپ ہو چاہے بھائی ہو، اس کی ذمہ داری بنتی ہے۔ ہم روزانہ اپنا قیمتی وقت ادھر ادھر چوراہوں پر برباد کرتے ہیں نا، اس وقت اپنے گھر میں دیا کرو، بے شک۔ اپنے بچوں کے ساتھ بیٹھ جایا کرو، آدھا گھنٹہ یا 1 گھنٹہ، اور بیٹھنے کے بعد اس 1 گھنٹے یا آدھے گھنٹے میں بیٹیوں کے سامنے، بیٹوں کے سامنے کسی نیتا کی بات نہیں ہوگی، کسی کرکٹر کی بات نہیں ہوگی، چیف منسٹر اور پرائم منسٹر کی بات نہیں ہوگی۔ اگر بات ہوگی بچوں کے سامنے تو کردار مصطفیٰ کی بات ہوگی، اگر بات ہوگی تو حسن مصطفیٰ کی بات ہوگی، اگر بات ہوگی بیٹیوں کے سامنے، بچیوں کے سامنے تو سیدہ فاطمہ کے پردے کی بات ہوگی، سیدہ زینب کے کردار کی بات ہوگی۔ کیا کہنے، واہ واہ واہ۔ میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، کس حال کو پہنچے ہیں ہم، کیا ہو رہا ہے ہمارے ساتھ؟ آج بھی اگر ہم نے آنکھیں نہیں کھولی، آج بھی اگر ہم نے حالات کا جائزہ نہیں لیا تو حالات اور بد سے بدتر ہو جائیں گے۔ میرے مصطفیٰ کریم کے پیارے دیوانوں، تم بیٹھ کر کے تماشا دیکھنے نہیں آئے تھے، جی جی، بے شک بے شک۔ تم دنیا میں انصاف کی بھیک مانگنے نہیں آئے تھے، ہائے ہائے، اللہ نے تمہیں انصاف قائم کرنے کے لیے بھیجا تھا۔ سبحان اللہ۔ آج تم انصاف کی بھیک مانگ رہے ہو۔ ذرا پلٹ اپنی تاریخ کی طرف،
پلٹ اپنے بزرگوں کی طرف. یاد رکھ مسلمان، جب تک تو آقا کی سنتوں پر عمل کرتا تھا، ہائے واہ واہ جب تک تو نے سنت مصطفیٰ پر عمل کیا، بزرگوں کی تاریخ کو یاد کیا، دنیا پر تو نے حکومت کی، دنیا پر تو نے راج کیا. لیکن جب سے تو نے مغربی کلچر کو اپنایا، جب سے تو نے آقا کریم کی کردار کو پسے پشت رکھا، جب سے تو نے اپنی تاریخ کو بھلایا، تو محکوم بن کے رہ گیا. آج تو مظلوموں کی فہرست میں ہے، آج تو انصاف مانگنے والوں کی فہرست میں ہے. خبردار، پلٹ آ اپنے کریم رب کی طرف، آج اپنے کریم رب کی طرف پلٹ آ، مصطفیٰ کریم کے بتائے ہوئے راستے کی طرف. میں دعویٰ کرتا ہوں رب نے تم سے وعدہ لیا ہے کہ ہم تمہیں ہی غالب کریں گے، تمہیں ہی غلبہ دیں گے، لیکن تمہیں پلٹنا ہوگا اپنے کریم رب کی طرف، پلٹنا ہوگا قرآن کی طرف، پلٹنا ہوگا مذہب اسلام کی طرف، میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے پیارے دیوانوں. لیکن معاملہ یہ ہے کہ آج کل دین کا جہاں تک سوال ہے تو صرف علماء کے لیے خاص کر دیا ہے ہمارے لوگوں نے. ایسا ہے کہ نہیں؟ ہاں، نماز، روزہ، حج، زکوٰۃ یا تقریر، میلاد اور یہ دینی باتیں، یہ کام مولوی کا ہے، علماء کا ہے. ہمیں کیا کرنا بھائی؟ ہم تو ایک ہفتے میں ایک نماز پڑھیں گے، جمعہ پڑھیں گے، بس فارغ ہو جائیں گے. یہ سوچ بن گئی ہے، اور سوچ لیا ہے کہ یہ سارے اچھے کام کرنا، یہ محفلیں سجانا اور مسجدوں میں جانا، مدرسوں میں جانا، یہ کام علماء کا ہے. یاد رکھ، جس نبی کا کلمہ علماء نے پڑھا ہے اسی نبی کا کلمہ تو نے بھی پڑھا. بے شک بے شک. اور علماء کو اپنی قبر میں اپنا حساب دینا ہے، ہم نے ہمارا حساب دینا ہے، آپ نے اپنا حساب دینا ہے. بے شک بے میرے شک. مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی وسلم کے پیارے دیوانوں، لیکن معاملہ یہ ہے، اگر کسی کو بتانے لگو، سمجھانے لگو تو کہا جاتا ہے ارے بھائی مولانا سرتاج رضوی 4 دن کی زندگی ہے، تمہارے باپ کا کیا لے جائیں گے، جینے دو یار، کیوں دنیا بھر کی باتیں کر. ایسا ہی ہے نا، ہمارے بزنس میں لاس ہو جائے، نقصان ہو جائے تو ہم رونے لگتے ہیں، ہماری بات خراب ہو جائے، ہمارے ذہن کے یا دل کے مطابق ہمیں ریسپیکٹ نہ ملے تو ہم رونے لگتے ہیں، ہم جو ہے بکھیڑا کھڑا کر دیتے ہیں. بیٹا امتحان میں فیل ہو جائے تو ہم رونے لگتے ہیں. لیکن کیا کبھی تیری آنکھیں رب کے خوف سے بھیگی؟ اللہ، کیا 2 قطرے رب کے خوف سے تو نے بہائے؟ دنیا کے لیے آنسو بہانے والوں، دنیا دار لوگوں کے سامنے رونے والوں، کبھی اپنے رب کی بارگاہ میں 2 قطرے آنسوؤں کے بہا کر دیکھ. میں دعویٰ کرتا ہوں پھر تجھے دنیا کے سامنے رونے کی ضرورت نہیں پڑے. سبحان اللہ سبحان اللہ. بے شک بے شک. لیکن ہم چھوٹے لوگ ہیں، ہم گناہگار لوگ ہیں، ہم خطا کار لوگ ہیں، ہمیں کیا مطلب خوف خدا سے؟ جو ہوگا دیکھا جائے گا، دیکھ لیں گے بھائی، جو ہوگا دیکھا جائے گا. ہم تو گناہگار ہیں نا، لیکن وہ جو بڑے تھے، وہ جو متقی تھے، وہ جو پرہیزگار تھے، وہ اللہ کے خوف سے رات اور دن رویا کرتے تھے. حضرت امام اعظم ابو حنیفہ رضی اللہ تعالی عنہ، آپ کے خادم نے دیکھا کہ آپ کی آنکھوں میں آنسو ہیں، آپ زار و قطار رو رہے ہیں. عرض کیا حضور میں 40 سال سے آپ کے ساتھ ہوں، میں نے کوئی بھی کام آپ کو خلاف شرع کرتا نہیں دیکھا، آپ ہر سنت پر عمل کرتے، آپ ہمیشہ اچھے کام کرتے، یہ آنکھوں میں آنسو کس لیے؟ تو امام اعظم ابو حنیفہ فرماتے ہیں سنو، تم اس لیے روتے ہو کہ تم سے گناہ ہو گئے، اور نیک اس لیے روتے ہیں کہ کہیں گناہ ہو نہ جائے. ہائے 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 ہائے. واہ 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 واہ. پرہیزگار اس لیے روتے ہیں کہ کہیں گناہ ہو نہ جائے. اللہ اکبر کبیرہ. پھر تیری آنکھیں کیوں نہیں بھیگتی؟ پھر تیری آنکھوں میں آنسو کیوں نہیں ہے؟ تجھے کس چیز نے غافل کیا ہے پیارے؟ کس غفلت میں پڑا ہے تو؟ کیا دنیا کو تو نے سب کچھ سمجھ لیا ہے؟ سن، آج تو اپنے جسم پہ اترا رہا ہے، اپنی طاقت پہ فخر کر رہا ہے. یاد رکھ، آج جس دنیا کے لیے نہ تو نے خدا کو یاد کیا، نہ تو مسجد کی طرف گیا، نہ تو نے قرآن کو اٹھایا، یاد رکھ اسی دنیا کے لیے، انہی یاروں کے لیے،
इन्हीं रिश्तेदारों के लिए तूने नमाज पढ़ना छोड़ दिया है, तूने तिलावत कुरान को छोड़ दिया है, तूने मदारिस की तरफ जाना बंद कर दिया है। लेकिन मुसलमान सुन, जिनके लिए तूने रब को भुलाया है, जिनके लिए तूने मुस्तफा करीम को भुलाया है, जिनके लिए तूने मस्जिद जाना बंद किया है, जिस दिन तेरी धड़कनें रुकेंगी, जिस दिन तेरी सांसें रुकेंगी, अल्लाह अकबर कबीरा, वो जो दोस्त थे जो कहते थे कि हम तुम्हारे बगैर 1 घंटा आधा घंटा भी रह नहीं सकते हैं, अल्लाह अकबर कबीरा, वो जो कहा करते थे हम तेरे लिए जान दे भी देंगे, तेरे लिए जान ले भी लेंगे, वो जो कहते थे हम तुम्हारे बगैर जिंदगी गुजार नहीं पाएंगे, मेरे मुस्तफा करीम के प्यारे दीवानों, ये सिर्फ धड़कनों का खेल है, ये सिर्फ सांसों का खेल है। जिस दिन तेरी धड़कनें रुकेंगी, जिस दिन तेरी सांसें रुकेंगी, ये सारी दुनिया बेवफा हो जाएगी, ये सारे लोग धोखेबाज साबित हो जाएंगे, ये सारी दुनिया तुझसे मुंह मोड़ लेगी। अल्लाह अकबर कबीरा, तेरी धड़कनें रुकेंगी, इधर धड़कनों का रुकना हुआ, दुनिया बेवफा हो जाती है। वो जो कहते थे कि हम तेरे बगैर जिंदा नहीं रह पाएंगे, वो जो कहते थे हम तुम्हारे बगैर जी नहीं पाते हैं, अल्लाह अकबर कबीरा, तेरे आंखें बंद होने के बाद में कोई ट्रेन पकड़ के आएगा, कोई फ्लाइट पकड़ के आएगा, कोई बस पकड़ के आएगा, कोई कहेगा अरे दफन में कितनी देर लगेगी, मुझे अपनी दुकान पे जाना है, कस्टमर इंतजार कर रहे हैं। कब्रिस्तान में जाकर के आज मरने वाले की बात नहीं होती है, कब्रिस्तान में जाकर भी लोग राजनीति की बात करते हैं। जी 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 बेशक। कब्रिस्तान में जाकर हिसाब ये लगाया जाता है कितनी देर में छूटेंगे, मुझे मीटिंग में जाना है, किसी को ट्रेन पकड़ना, किसी को बस पकड़ना। अल्लाह अकबर, जिनके लिए हमने रब से बगावत की, जिनके लिए हमने कुरान और सुन्नत को भुला दिया, जिनके लिए हमने गुनाह पर गुनाह किए, हराम हलाल की परवाह ना की, आज उन्होंने मुंह मोड़ लिया है। अल्लाह, वो कहते हैं अरे देर किस लिए करते हो, कहीं वक्त जवाल ना आ जाए, वक्त कराहत ना आ जाए, जल्दी करो दफन में। अल्लाह अकबर, क्या कभी ऐसा हुआ कि मरने के बाद में किसी की कब्र पे दोस्तों ने 10-15 दोस्त थे, हर रात साथ में गुजारते थे, घंटों घंटों रहते थे साथ में, क्या इंतकाल के बाद में दोस्तों ने फैसला किया कि हमारा दोस्त था, हमारे बगैर रह नहीं सकता था, रह नहीं पाता था, आज इसकी पहली रात है, चलो इसके साथ गुजार दें, इसकी कब्र पे गुजार दें? नहीं प्यारे, रात गुजारना तो बहुत बड़ी बात है, जो करीबी होते हैं ना, जो घर के होते हैं, वो सबसे पहले भागते नजर आते हैं और इशारा करते हैं इमाम साहब की तरफ। जी जी, इमाम साहब अजान पढ़ देना, ऐसा है कि नहीं? अल्लाह अकबर कबीरा, अब अंधेरी कब्र है और तू है। अल्लाह अकबर, अब सारी दुनिया तुझसे मुंह मोड़ चुकी है, अब कोई पुकारने वाला नहीं, अब कोई पूछने वाला नहीं। जिनके लिए तूने ना सर्दी की परवाह की, ना गर्मी की परवाह की, सब बेवफा हो गए। अल्लाह अकबर, वो जो कहते थे हम तुम्हारे बगैर जी नहीं पाएंगे, उन्होंने नए दोस्त बना लिए। बेशक, इद्दत के बाद में बीवी ने भी दूसरी शादी कर ली, बेटों ने जमीन का बंटवारा कर लिया। अल्लाह अकबर कबीरा, अब अंधेरी कब्र है और तू है, छोटी सी कब्र है और तू है। लेकिन मुसलमानों सुनो, जिस अंधेरी कब्र में बीवी की मोहब्बत दम तोड़ दे, हाय हाय वाह, जिस अंधेरी कब्र में यार की यारी दम तोड़ दे, जिस अंधेरी कब्र में ना दौलत काम आए, ना शोहरत काम आए, ना पैसा काम आए, जिस अंधेरी कब्र में सारी दुनिया मुंह मोड़ ले, उस अंधेरी कब्र में अगर काम आता है तो आमीना का लाल काम आता है। अगर उस अंधेरी कब्र में बेशक, काम नारे तकबीर, तो मदीने वाले, नारे रिसालत, नारे हैदरी, मसलके आला हजरत, जश्ने गौसुल वरा, खतीब अहले सुन्नत हजरत मौलाना सरताज रज़वी साहब क़िबला, नारे तकबीर, सुभान अल्लाह सुभान जब अल्लाह। सारी दुनिया मुंह मोड़ ले, आका करीम काम आते हैं। जब नबी काम आएंगे तो दिल तूने दुनिया से क्यों लगाया?
प्यार तूने दुनिया से क्यों किया मेरे मुस्तफ़ा करीम के प्यारे दीवानों। मैंने कहा ना हम छोटे लोग हैं, हम गुनाहगार लोग हैं, हमें फ़र्क नहीं पड़ता हमें क्या मतलब है अच्छे कामों से, हमें क्या मतलब है खौफ खुदा से, हमें क्या मतलब है इश्क़ मुस्तफ़ा से। ज़रा देख तो सही आज जिसकी तरफ ये प्रोग्राम मंसूब किया गया, अल्लाह अकबर कबीरा, पीराने पीर शेख अब्दुल कादिर जीलानी रज़ी अल्लाह ताला अन्हु, उनकी ज़िंदगी का जायज़ा ले, सहाबा इकराम की ज़िंदगी का जायज़ा ले, अहले बैत अतहार की ज़िंदगी का जायज़ा ले, तब तुझे पता लगेगा प्यारे हम गफलत में पड़े हुए हैं। मेरे मुस्तफ़ा करीम के प्यारे दीवानों, इमाम अबू अली हियती फरमाते हैं कि मैंने हज के अय्याम में सहने काबा में एक अजीब मंजर देखा, अल्लाह अकबर कबीरा। उन्होंने कहा फरमाया कि मैं जैसे ही सहने काबा में दाखिल हुआ तो मैंने देखा काबतुल्लाह के पास में एक शख्स खड़ा है, उसके पास में एक बड़ा सा पत्थर पड़ा है, लेकिन वो शख्स अपने सर को बार बार पत्थर पर पटक रहा है, अल्लाह अकबर कबीरा, बार बार सर को पत्थर पर मार रहा है, अल्लाह अकबर। इमाम अबू अली हियती फरमाते हैं कि उसका अंदाज़े तकल्लुम दिल को छलनी कर रहा है, उसका अंदाज़े दुआ दिल को तकलीफ दे रहा है। वो कह रहा है परवरदिगार मैं तेरा खताकार बंदा हूँ, परवरदिगार तू मुझसे राजी हो जा, परवरदिगार तू मुझे माफी का परवाना दे दे, अल्लाह अकबर कबीरा। इमाम अबू अली हियती फरमाते हैं मैंने सोचा था कोई गुनाहगार है, कोई खताकार है, कोई सियाकार है, अल्लाह अकबर। इतने में इमाम अबू अली हियती ने कदम को बढ़ाया है तो देखा उस दुआ करने वाले की कैफियत बदल जाती है, अर्ज करता है परवरदिगार अब माफ भी कर दे, परवरदिगार अब राजी भी हो जा, अल्लाह अकबर कबीरा। इमाम अबू अली हियती फरमाते हैं मैं और करीब हुआ तो मैंने सुना वो दुआ करने वाला कह रहा है परवरदिगार तू करीम है, परवरदिगार तू रहीम है, मैदाने महशर अपने करम से मुझे यूं ही छोड़ देना, मुझसे हिसाब ना लेना, मुझसे मेरी जिंदगी के बारे में ना पूछना, अल्लाह अकबर कबीरा। लेकिन परवरदिगार अगर हिसाब लेना जरूरी हो जाए, अगर हिसाब लेना ही हो तो इतनी इल्तिजा है, इतनी आरजू है कि मुझे अंधा करके उठाना, अल्लाह अकबर कबीरा, मुझे नाबीना करके उठाना, अल्लाह अकबर। इमाम अबू अली हियती बेकरार हो जाते हैं, मुस्तरिब हो जाते हैं, अल्लाह अकबर, कदमों को आगे बढ़ाते हैं तो उस दुआ करने वाले की कैफियत बदल जाती है, चीख निकलती है और बेहोश होकर के जमीन पर गिर जाते हैं, अल्लाह अकबर कबीरा। जैसे ही इमाम अबू अली हियती ने करीब जाकर के चेहरे से जुल्फों को हटा कर देखा, इमाम अबू अली हियती फरमाते हैं दुनिया वालों मेरा दिल फट गया, मेरे पैरों के नीचे से जमीन निकल गई, अरे ये कोई गुनाहगार नहीं है, ये कोई खताकार नहीं है, ये तो वलियों का सरदार गौसे आज़म है। अल्लाह, नारे तकबीर, नारे रिसालत, उलमा अहले सुन्नत, जश्न गौसुल वरा, फैजान गौसे आज़म हजरत मौलाना सरताज रिजवी साहब क़िबला, सुभान अल्लाह। और नहीं वलियों का इमाम, जिसका कदम हर वली की गर्दन पे, उसकी आंखों में इतने आंसू, इतना इस्तराब, इतनी बेकरारी, फिर बता तेरी आंखें क्यों नहीं भीगती, तेरी आंखों में आंसू क्यों नहीं आते। मुसलमानों, इससे पता लगता है हुजूर गौसे आजम के इस वाक़ये से कि रब को राजी करना उतना आसान नहीं जितना हमने समझ लिया है। मेरे मुस्तफ़ा करीम के प्यारे दीवानों, मेरी क्या औकात, मैं तो उनके मुरीदों में हूँ और मैं उन्हीं पे फख्र करता हूँ, उन्हीं पे अपने मामलात छोड़ता हूँ। लफ्ज़ ख़ता या गुनाह मैं उनकी तरफ मंसूब करूँ, लेकिन देखें ज़रा, वलियों का इमाम है, रब की बारगाह में आजिज़ी इनकी सारी देखें, तवाज़ो देखें, फिर हमारी आंखें क्यों नहीं भीगती। डॉक्टर इकबाल इसी वाक़ये को सामने रख कर कहते हैं तू गनी अज़हर दो आलम मन फ़कीर, रोज़े महशर उज़्र हाय मन पज़ीर, गर तुमी बीनी हिसाबम नागुज़ीर, अज़ निगाहे मुस्तफ़ा पिन्हा बगीर। अल्लाह अकबर कबीरा। मेरे मुस्तफ़ा करीम के प्यारे दीवानों, हमारी आंखें क्यों नहीं भीगती, हमारी आंखों में आंसू क्यों नहीं आते। मैं चंद और कीमती बातें आपसे करूंगा, तैयार है? सुन रहे हैं ना मेरे मुस्तफ़ा करीम के प्यारे दीवानों। और जरा ऊपर चलो, आओ शेखैन की तरफ आओ। अल्लाह अकबर। मैं हजरत उमर से शुरू करता हूँ, उसके बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक की तरफ जाता हूँ। उनका खौफ खुदा देखो। अल्लाह अकबर। कौन? उमर फारूक आजम। जरा मोहब्बत से सुभान अल्लाह।
کون عمر؟ وہ عمر فاروق اعظم کہ جن کو سامنے سے آتا ہوا دیکھ کر شیطان بھی راستہ بدل. سبحان اللہ سبحان اللہ. وہ عمر فاروق اعظم کہ جن کے اسلام قبول کرنے کے بعد مسلمانوں نے نعرہ تکبیر اللہ اکبر کی صداؤں کو بلند کیا. سبحان اللہ سبحان اللہ. عمر فاروق اعظم کے جن کے اسلام قبول کرنے کے بعد میں مسلمانوں نے باہر نکل کے نماز پڑھی. اپنی محفل میں تذکرہ کرو کیا کرو شیخین کا. بے شک بے شک. آج کل کے جو ہے نا کچھ تفصیلی قسم کے ہماری جماعت میں گھستے جا رہے ہیں. میں ایک بات کہتا ہوں آن دا ریکارڈ، میں یہ سوشل میڈیا کے مادھیم سے لوگ دیکھیں گے، اہل سنت و جماعت کو اس وقت غیر مقلدوں سے بھی اتنا خطرہ نہیں ہے جتنا روافض سے. جی جی سمجھ رہے ہیں آپ؟ اس لیے اپنی محافل میں ذکر کیا کرو شیخین کا. میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، وہ عمر فاروق اعظم جن کے لیے میرے نبی نے فرمایا عمر تیری زبان پر خدا بول. سبحان اللہ. کیا اور میرے نبی نے مزید فرمایا کہ میرے بعد اگر کوئی نبی ہوتا تو عمر ہوتا. سبحان اللہ. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. اللہ اکبر کبیرہ. سبحان اللہ. میرے مصطفیٰ کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے پیارے دیوانوں، یہ عمر ہیں، نکلے گھر سے. اب آ جائیے خلیفہ اول حضرت سیدنا صدیق اکبر کی طرف. کون صدیق اکبر؟ دونوں کا مشترکہ واقعہ ہے. ذرا غور تو کریں، کون صدیق اکبر؟ کلیریفائی کر دوں، تھوڑا سا لیول رکھ دوں، اسٹیٹس آپ کے سامنے رکھ دوں. اللہ اکبر. ہم نے 2-4 پیسے کما لیے تو ہماری آنکھوں میں آنسو نہیں آتے. ہمیں خوف خدا سے مطلب نہیں، ہمیں نماز سے مطلب نہیں، لیکن وہ جو پڑھے تھے، وہ جو متقی تھے، وہ جو پرہیزگار تھے، جو ہماری تمہاری بخشش کا ذریعہ بنیں گے، ذرا دیکھ ان کی زندگی کو. کون ہو؟ سیدنا صدیق اکبر. وہ صدیق اکبر جن کے لیے میرے نبی نے فرمایا ابو بکر تو سچا ہے، تو صدیق ہے. وہ صدیق اکبر کہ جن کی پیدائش سے پہلے آسمانی کائنات میں لقب صدیق پڑ گیا ہو. جن کی پیدائش سے پہلے رب نے اپنے محبوب کی یاری کے لیے چن لیا. کیا بات ہے. سبحان اللہ سبحان ایک اللہ. بات بتاؤں آپ کو، کسی صحابی کی صحابیت کے بارے میں پتہ لگا احادیث سے. جی جی بے شک. نبی نے فرمایا فلاں میرا صحابی ہے، لیکن ابو بکر صدیق وہ صحابی رسول ہے. میں کہوں گا ان سے بھی جو بھونکتے ہیں. کیا بات سیدنا ہے. صدیق اکبر پر بھونکنے والوں سنو. واہ. ارے تم کیا بھونکتے ہو؟ سنو، یہ یار حیات بھی ہے واہ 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 واہ. اور یار غار بھی ہے واہ اور بعد وصال یار مزار بھی ہے. واہ واہ واہ. سبحان اللہ سبحان اللہ. تو بھونکنے سے کیا فائدہ؟ اپنی اوقات دیکھ، اپنی حیثیت دیکھ. اللہ کے نبی نے آج بھی ان کو اپنے پہلو میں لٹایا، واہ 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 واہ. آج بھی اپنے قریب رکھا ہے. زندگی میں الگ کیا، نہ غار میں الگ کیا اور نہ مزار میں الگ کیا. میرے مصطفیٰ کریم کے پیارے دیوانوں، وہ صدیق اکبر، میں نے کہا نا کسی کے بارے میں پتہ لگا احادیث سے. جی. لیکن سیدنا صدیق اکبر وہ صحابی رسول ہیں کہ جن کی صحابیت کا اعلان کوئی اور نہیں بلکہ خدا خود قرآن میں کر رہا ہے. سبحان اللہ. اذ یقول لصاحبہ لا تحزن واہ. ان اللہ معنا. سبحان اللہ اللہ. اکبر کبیرہ. یہ شان ہے میرے مصطفیٰ کریم کے پیارے دیوانوں. ایک مرتبہ حضرت مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ، حضرت عثمان ذو النورین رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا عمر فاروق اعظم اور حضرت سیدنا صدیق اکبر آقا کریم کے سامنے بیٹھے ہیں، دو زانو ہو کر کے. اس طرح سے بیٹھے ہیں، اس طرح کی محفل ہے جیسے ستاروں نے چاند کو گھیر لیا ہو. آقا کریم نے فرمایا اے ابو بکر ذرا اپنے بچپن کی کوئی بات سناؤ. واہ سبحان اللہ. یعنی میرے نبی کا دل چاہتا ہے کہ ابو بکر کے بارے میں بات ہوتی رہے اور میں سنتا رہا. کیا بات ہے. سبحان اور اللہ. آج کل کے کچھ احمد ان کے نام سے چڑھتے. ارے یہ تو نبی کا دل چاہتا ہے کہ ابو بکر کا ذکر کیا جائے. سبحان اللہ. اللہ اکبر. کیا بات ہے. واہ واہ واہ. اے ابو بکر ذرا اپنے بچپن کی کوئی بات سناؤ. اللہ اکبر کبیرہ. تو سیدنا صدیق اکبر عرض کرتے ہیں یا رسول اللہ میں 4 سال کا تھا محبت سے. سبحان اللہ.
یا رسول اللہ میں 4 سال کا تھا، میں 4 سال کی عمر میں تھا جب تو میرا والد مجھ کو بت خانے لے گیا، اور بت خانے لے جا کر میرے والد نے کہا، میرے باپ نے کہا بت کے سامنے یہ تیرا بلند و بالا خدا، اس کو سجدہ کر، اس کے سامنے سر جھکا۔ یا رسول اللہ جب اتنا کہا تو میں نے بت سے کہا میں بھوکا ہوں مجھے کھانا دے، میں پیاسا ہوں مجھے پانی دے، اگر تو خدا ہے تو مجھے پہننے کے لیے کپڑے دے۔ یا رسول اللہ کوئی جواب نہیں آیا۔ میں نے دیکھا جب جواب نہیں آ رہا ہے تو میں نے اپنے باپ کے سامنے کہا سن اب میں نے پتھر اٹھا لیا ہے، اب اپنا بچاؤ کر، اگر تو خدا ہے تو خود کو بچا۔ یا رسول اللہ کوئی جواب نہ آیا، میں نے پتھر کو مارا، بت ٹکڑے ٹکڑے ہو کے گر گئے۔ سبحان اللہ، واہ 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 واہ۔ یا رسول اللہ جب وہ بت ٹکڑے ٹکڑے ہوا زمین پہ گرا تو میرا والد میرا کان پکڑ کے گھر لے آیا کیا بات ہے، اور کہا میری والدہ سے کہ تمہارا بیٹا ہمارے معبود کا دشمن ہو گیا، باغی ہو گیا، ہمارے خداؤں کا اس نے یہ گل کھلایا ہے۔ جب اتنا کہا تو والدہ نے کہا اس بچے سے بتوں کو سجدہ کرنے کے لیے نہ کہو، یہ بچہ بتوں کو سجدہ کرنے نہیں آیا بلکہ بتوں کے سامنے جھکنے والے سروں کو بچانے آیا۔ واہ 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 واہ، سبحان اللہ۔ یا نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، علماء اہل سنت، شان صدیق اکبر، نعرہ تکبیر، سبحان اللہ۔ کہا کیا کہنے یہ سجدہ کرنے نہیں آیا، یہ سجدہ کرنے والوں کو روکنے آیا ہے، معبودان باطل کے سامنے جھکنے والے سروں کو ان سے بچانے آیا ہے۔ اللہ اکبر۔ یا رسول اللہ نبی کی بارگاہ میں بات ہو رہی ہے، ہاں ذہن میں رکھیں، آقا کریم کی محفل میں باتیں ہو رہی ہیں۔ یا رسول اللہ میری والدہ نے کہا سنو جب یہ بچہ میرے شکم میں تھا، میرے رحم میں تھا، سناؤ ان لوگوں کو جو 4 یار کی بات نہیں کرتے بلکہ صرف کچھ اور ہی کیا کرتے ہیں اور شیخین کی توہین کیا کرتے ہیں۔ ہم آقا کریم کے سچے امتی اہل سنت و جماعت ہیں، ہم نبی کے اصحاب سے بھی پیار کرتے ہیں، نبی کے اہل بیت سے بھی پیار کرتے ہیں۔ نبی کا ہر صحابی ہماری جان سے زیادہ قیمتی۔ نبی کا گھر والا، نبی کے اہل و عیال میں، نبی کے گھر والوں میں سب ہمارے سر کے تاج، ان کے لیے ہماری جانیں قربان۔ لیکن بیماری چلتی جا رہی ہے کہ شیخین کی توہین پہ توہین کی جا رہی ہے، ان لوگوں کو آئینہ دکھائیں۔ اب آقا کریم کی بارگاہ میں بات ہو رہی ہے، عرض کیا یا رسول اللہ میری والدہ نے کہا جب یہ بچہ میرے شکم میں تھا، میرے پیٹ میں تھا، میں کھانا بنانے کے لیے جھکتی مجھے کوئی تکلیف نہ ہوتی، میں صفائی کرنے کے لیے، جھاڑو لگانے کے لیے جھکتی، مجھے کوئی تکلیف نہ ہوتی، میرے پیٹ میں تھا، میرے شکم میں تھا، میں پانی نکالنے کے لیے کنویں میں ڈول ڈالنے کے لیے جھکتی، مجھے کوئی تکلیف نہ ہوتی۔ لیکن جب بھی بت خانے جا کر میں بت کے سامنے سجدہ کرنے چاہتی، یہ بچہ میرے پیٹ میں اکڑ جاتا تھا، مجھے بت کے سامنے سجدہ نہیں کرنے۔ کیا بات ہے، واہ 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 واہ، سبحان اللہ، زندہ باد زندہ باد۔ اللہ اکبر کبیرہ۔ یہ شان ہے سیدنا صدیق اکبر کی کہ جب بھی میں